अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, क्या आपकी शादी हो चुकी है? अगर हो चुकी है तो आपको बड़ा होशियार रहने की ज़रूरत है, और नहीं हुई है तो आपके लिए बड़ा अच्छा सबक है। अब जिनकी हो चुकी है, अगर वो अपनी बीवी को कुछ ऐसे नाम है, कुछ ऐसा काम है, अगर उस काम को उसके साथ में, बीवी के साथ में कर देंगे तो उनका निकाह टूट जाएगा, निकाह ख़त्म हो जाएगा। हाँ, ये हकीकत बात है। और मैं आपको अल्हम्दुलिल्लाह मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब की ज़ुबान से ये बात सुनवाऊंगा इंशाल्लाह। तो आप बने रहना, वीडियो को छोड़कर मत जाना। आज सारी बातें बाद में करेंगे, दुआ भी आज आपको बाद में दूंगा इंशाल्लाह। अल्लाह आपको खुश रखे। यूँ तो मैं दुआ देता रहता हूँ, लेकिन कुछ भाई सोचते हैं कि बात को लंबा खींच देते हो, लेकिन जो बात भी बीच में बताता हूँ, शुरू में बताता हूँ, वो काम की होती है मेरे अज़ीज़ों। चलिए, इधर उधर की बात बिल्कुल नहीं करते हैं, आपको डायरेक्ट आज बताते हैं कि अगर अपनी बीवी को, आपने अपनी बीवी के साथ में ऐसा किया तो आपका निकाह टूट जाएगा, और निकाह फिर टूट गया तो फिर आपको क्या करना है। पहली बात तो हमें ध्यान देना कि हमें ऐसे काम करना ही नहीं है जिससे कि हमारा मियाँ बीवी के रिश्ते में कमी आ जाए मेरे अजीज़ों। चलिए शुरू करते हैं। उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे, मैं भी ठीक हूँ, अल्लाह का लाख लाख शुक्र है। पहले आपको मुकम्मल ये वीडियो दिखाते हैं, उसके बाद में इंशाल्लाह सारी बातें करेंगे, कलाम भी सुनाएंगे, और इंशाल्लाह आपसे एक ज़रूरी बात भी करनी है। तो जाना मत बिल्कुल, पहले ये जान लें कि निकाह किस किस बात से टूट सकता है। घर में रहने के बाद बीवी के साथ में हमें किन किन बातों का ध्यान रखना है मेरे अजीज़ों। हाँ, चैनल पे पहली बार आए हो ना तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन दबा देना, इससे ही होगा आप हमसे जुड़ जाएंगे इंशाल्लाह। और आगे वीडियो को शेयर ज़रूर कर देना, पता नहीं कौन सा मेरा भाई अमल कर ले और आपको भी सवाब मिले और हमें भी मिले। आइए मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब का ये बयान सुनते हैं, जिसमें उन्होंने बताया है कि मियाँ बीबी बड़ा अच्छा रिश्ता है मेरे अजीज़ों, तो ये टूटना नहीं चाहिए। आइए देखते हैं। बहुत कम लोग यानी अवाम में से इन मसाइल को जानते हैं। तलाक़ तो सब जानते हैं जी, तलाक़ की ही तरह से एक और चीज़ है ज़िहार। ज़िहार जैसे तलाक़ से औरत हराम हो जाती है मर्द पर, जी, ज़िहार से भी मर्द पर औरत हराम हो जाती है। वो ज़िहार क्या चीज़ है? ज़िहार का मतलब होता है कि मर्द ने अपनी औरत को कभी यूँ कहा, अपने महरम औरतों में से किसी एक से उसको तशबीह दिया। महरम औरतें क्या है? तुम्हारी माँ है, बहन है, बेटी है, तुम्हारी फूफी है, खाला है, ये सब वो औरतें जो तुम पर हराम हैं, हमेशा के लिए हराम है। इनसे निकाह नहीं कर सकते तुम जी। माँ से निकाह नहीं कर सकता, बेटी से, बहन से, भांजी से, भतीजी से, खाला से, फूफी से, ये महरम औरतें जी, हराम है तुम पर निकाह करना इनसे। इन औरतों में से किसी एक से तुमने अपनी बीवी को तशबीह दिया, ऐसे कहा कि तू मेरे लिए मेरे माँ के फलां चीज़ की तरह है, या तू मेरे लिए मेरी बेटी की तरह है, या मेरी बहन की तरह है। इसको कहते हैं ज़िहार। महरम औरतों से उनको तशबीह देना अपनी बीवियों को, ये ज़िहार है। और औरत हराम हो जाती है फ़ौरन हराम हो गई उस पर। अगर तुमने अपनी बीवी को यूँ कहा कि तू मेरे लिए मेरी माँ की तरह है, या तू मेरे लिए मेरी बेटी की तरह है, या बहन की तरह है, इन औरतों से अगर अपनी बीवी को, अपनी मनकुहा को तशबीह दिया तो हराम हो गई औरत जी। एक सहाबी का एक सहाबिया के साथ ऐसा मामला हुआ। अब खातून उम्र दराज थी, दोनों की भी उम्र हो चुकी थी। वो रोते हुए हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में आई, कहा कि इतने साल तो हम अच्छे खासे रहे, अब जाकर के मेरे शोहर ने मुझे यूँ कह दिया है कि तू मेरे लिए मेरी माँ के मिसल है, ओहो, क्या करें? तो वो आ करके हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में बार बार सवाल कर रही थी। तो रसूल करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम वही के उतरने के इंतज़ार में थे कि अल्लाह ताला इसका हुक्म क्या फरमाएगा। तो अल्लाह ताला ने पूरी सूरह उतार दी, क़द समिअल्लाहु क़ौलल्लती तुजादिलुका फ़ी ज़ौजिहा। सुभान अल्लाह, तहकीक के अल्लाह ने उस खातून की बात सुन ली जो अपने शोहर के मामले में आपसे बहस कर रही है जी। वो तश्तकी इल्लाह, और अल्लाह की बारगाह में शिकायत कर रही है कि मेरा मामला क्या है, बता दिया जाए। तब रब तबारक व तआला ने पूरे अहकामात इसमें बयान कर दिए जी कि औरतों को अगर किसी ने अपने माँ के मिसल कहा तो पहली बात तो ये औरतें तुम्हारी ना माँ हैं, ना तुम्हारी बेटियाँ हैं, ना तुम्हारी बहनें हैं। इस तरह की बात कहना हराम है जी। लेकिन अगर किसी ने ऐसा किया है तो अब ये ज़िहार के बाद वापस औरत को हलाल होना है तुम्हारे निकाह में, तो उसके लिए क्या है तवज्जो चाहता हूँ जी। अल्लाह तबारक व तआला का हुक्म है
کہ 60 روزے رکھے گا کنٹینیو. اللہ والذین یظاہرون من نسائہم ثم یعودون لما قالوا فتحریر رقبۃ من قبل ان یتماسا. پہلے تو یہ ہے کہ ایک غلام آزاد کرے. غلامی کا دور ہے نہیں. جب غلام ہوا کرتے تھے تو ایک غلام آزاد کرتا تو عورت اس کے لیے حلال ہو جاتی. جی. فمن لم یجد فصیام الشہرین متتابعین من قبل ان یتماسا. اور غلام آزاد کرنے کی طاقت نہیں ہے تو رب تعالیٰ فرماتا ہے 60 روزے رکھے کنٹینیو مرد. جی جی 60 روزے رکھے گا. وہ بھی کیسے؟ ایک بھی اگر بیچ میں چھوڑا تو پیچھے کے سب پھر غائب. اللہ. پھر سے اسے کنٹینیو کرنا پڑے. اور ان 60 روزوں کے درمیان شوہر اور بیوی ایک دوسرے کو چھوئیں گی بھی نہیں. اللہ. ہاں زہار اس کو معمولی نہ سمجھے. اللہ. اور پھر اگر اس کی بھی طاقت نہیں ہے فَمَن لَّمْ يَسْتَطِعْ فَإِطْعَامُ 60 مسکینا. اللہ نے فرمایا 60 روزے رکھنے کی اگر کنٹینیو طاقت نہیں ہے تو پھر 60 مسکینوں کو کھانا کھلائے. اس کے بعد پھر عورت حلال ہوگی. تو یہ زہار کے مسئلے جاننا چاہیے. اس طرح اپنی بیویوں کو مخاطب نہ کیا جائے. ارے میری ماں کی طرح ہے تو، میری بہن کی طرح ہے تو، میری بھانجی کی طرح ہے، پھوپھی کی طرح ہے، خالہ کی طرح ہے. یہ سب وہ عورتیں ہیں جو تم پر حرام ہیں. ان سے تشبیہ دینا اپنی عورت کو حرام ہے اور بیوی تمہارے حرام ہو جائے گی تم پر. سنا آپ نے میرے عزیزوں. مجھے امید ہے کہ آپ کا دل اور دماغ دونوں تازہ ہو گیا ہوگا اس بیان کو سننے کے بعد میں، اور آپ کو ایک ایسا سبق ملا ہوگا کہ جو شادی شدہ لوگ ہیں وہ تو عمل کریں گے ہی، لیکن جن کی شادیاں ہونے والی ہیں وہ بھی انشاءاللہ آگے تک اس کا خیال رکھیں گے جو ہمارے چینل سے جڑے ہوئے ہیں. جزاک اللہ کہ آپ نے اس بیان کو پورا سنا، ہماری بات کو مکمل سنا. اب یہاں تک آ ہی گئے ہیں تو کلام بھی سن کے چلے جائیں. آج کا کلام بہت ہی پیارا ہے انشاءاللہ تعالی. جو آج کلام ہم پڑھنے کے لیے جا رہے ہیں یہ نعت نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم آپ کی سماعتوں کے حوالے کرنے جا رہے ہیں. آپ اس کو پورا سن کے جائیں. ہو سکے تو موبائل کو سائڈ سے رکھ دیں. اگر آپ دیکھنا نہیں چاہتے ہیں تو سائڈ سے رکھ دیں، آپ کو آواز آتی رہے گی انشاءاللہ تعالیٰ. کیا بتاؤں کہ کیا مدینہ ہے، بس میرا مدعا مدینہ ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. آئیے میرے عزیزوں کلام شروع کرتے ہیں. لیکن اس سے پہلے میں نے آپ سے ایک سوال کیا تھا لائیو میں، اس کا جواب بتا دوں. میں نے آپ سے یہ کہا تھا کہ یہ بتائیے نماز عصر قضا ہو رہی تھی اور جن کی نماز عصر قضا ہو رہی تھی ان کی خاطر پھر ڈوبا ہوا سورج واپس آیا تھا. آقا نے، پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ڈوبا ہوا سورج واپس بلا لیا تھا. ان کا نام کیا تھا؟ جن کی خاطر وہ ڈوبا ہوا سورج واپس آیا تھا، جن کی نماز کی خاطر. ان کا نام حضرت مولا علی ہے، جس کا جواب آپ سبھی بھائیوں نے بہنوں نے بڑا اچھا دیا. جزاک اللہ، دل سے شکریہ آپ کا. میری امی بھی ٹھیک ہے الحمدللہ. میں دعا کرتا ہوں آپ کے عزیز و قریب میں جو بھی بیمار ہیں اللہ سب کو شفائے کاملہ عاجلہ عطا فرمائے. ایک ہماری اماں کی عمر کی انہوں نے کل ہمیں فون کیا تھا. ان کا نام امان صابر ہے شاید، ایسے ان کے بیٹے کا نام میں بھول گیا. بہرحال اس بچے کے لیے آپ دعا کریں. نام اگر آپ کو یاد نہیں، آپ نہیں لے سکتے یا امان صابر، تو آپ اس طریقے سے دعا کریں کہ اللہ جس بچے کے لیے سلمان بھائی نے دعا کے لیے کہا ہے اللہ اس بچوں کو شفائے کاملہ عاجلہ عطا فرما. اللہ آپ سب کے عزیز و قریب جو بیمار ہیں ان کو شفائے کاملہ عاجلہ عطا فرمائے. اللہ رحمت والے نبی کے صدقے میں میرے والدین کو لمبی عمر عطا فرمائے. آپ سب کے والدین کو بھی مولا رحمت والے نبی کے صدقے میں لمبی عمر عطا فرمائے. باتیں لمبی ہو جاتی ہیں. اپنے ماں باپ کی عزت کریں، کبھی کسی کا دل نہ دکھائیں، اپنا حسن و اخلاق اچھا کریں. آپ ہمیشہ اپنا حسن و اخلاق ایسا بنا کر رکھیں کہ سامنے والا کہے یار یہ ہے مسلمان کی شان. نماز کی پابندی کریں. نماز میرے نبی کی آنکھوں کی ٹھنڈک ہے، تو نماز ہر حال میں آپ کو ادا کرنی ہے میرے عزیزو. کبھی کسی کا دل نہیں دکھانا میرے عزیزو. ہاں، اپنی حیثیت کے مطابق غریبوں کی، مسکینوں کی، یتیموں کی مدد کرتے رہیں. ایک بات آپ سے اور کرنی ہے، جس غریب فیملی کا ہم نے گھر بنوا رہے ہیں الحمدللہ. ابھی تک امی کی طبیعت خراب ہو گئی تھی، میں وہاں کو نہیں جا سکا. میں انشاءاللہ بہت جلدی وہاں جاؤں گا. ابھی کچھ کمی چل رہی ہے، کچھ قلت چل رہی ہے پیسے کی. کام ان کا سٹارٹ ہو چکا ہے الحمدللہ، تو اس میں ہو سکتا ہے آپ کو پھر دوبارہ سے تعاون کچھ کرنا پڑے میرے عزیزوں. تو دھیان رکھنا، خیال رکھنا اس بات کا. ان کا گھر مکمل بن جائے گا تو ان بچوں کے دل سے جو دعا نکلے گی آپ لوگ اندازہ نہیں لگا سکتے. جن کا گھر اس کنڈیشن میں تھا کہ وہ برسات کے موسم میں اتنے پریشان رہتے تھے کہ بس اللہ ہی جانتا ہے یا پھر وہ جانتے. بہت ساری فیملی ایسی ہیں میرے عزیزوں. تو دعا کریں ہمارے لیے. ہم جائیں گے انشاءاللہ تعالی وہاں پر اور دیکھیں گے پھر کنڈیشن جا کے. جزاک اللہ کہ آپ یہاں تک رکے رہے. آئیے کلام اور سن لیجیے. کلام شروع کرتے. کیا بتاؤں
بتاؤں کہ کیا مدینہ ہے، کیا بتاؤں، کیا بتاؤں کہ کیا مدینہ ہے، بس میرا منہ، بس میرا منہ دعا مدینہ ہے، بس میرا منہ دعا مدینہ ہے، کیا بتاؤں، اٹھ کے جاؤں کہاں مدینے سے، کیا کوئی کیا کوئی دوسرا مدینہ ہے، کیا کوئی دوسرا مدینہ ہے، کیا بتاؤں، اس کی آنکھوں کا نور تو دیکھو، اس کی آنکھوں کا نور تو دیکھو، جس کا دیکھا، ہاں جس کا دیکھا ہوا مدینہ ہے، جس کا دیکھا ہوا مدینہ ہے، کیا بتاؤں، دل میں اب کوئی آرزو ہی نہیں، دل میں اب کوئی آرزو ہی نہیں، یا محمد ہے یا مدینہ ہے، یا محمد ہے یا مدینہ ہے، کیا بتاؤں، یہ دنیا والے، دنیا والے تو درد دیتے ہیں، دنیا والے تو درد دیتے ہیں، درد دل کے، ہاں درد دل کی، درد دل کی دوا مدینہ ہے، درد دل کی دوا مدینہ ہے، کیا بتاؤں کہ کیا مدینہ ہے، کیا بتاؤں، اور میرے آقا مجھے بلا لیجئے، میرے آقا مجھے بلا لیجئے، مجھ کو بھی دیکھنا مدینہ ہے، مجھ کو بھی دیکھنا
مدح سنیں، آخری شعر۔ دل فدا ہے مدینے والے پر، دل فدا ہے مدینے والے پر، دل منور، ہاں دل منور میرا مدینہ ہے، دل منور میرا مدینہ ہے۔ کیا بتاؤں کہ کیا مدینہ ہے، کیا بتاؤں، کیا بتاؤں۔ تو میرے عزیزو، جیسا بھی یہ کلام لگا ہو، بس دعاؤں سے نوازیں کہ اللہ اپنی بارگاہ میں قبول کر لے۔ انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، اپنا خیال رکھیں، اللہ حافظ۔